चेयरमैन, एक तो अपने द्वारा ईरान के हवाले से कुछ बता दें। दूसरा, रशियन इन्वेस्टर का आज जो इंटरव्यू आया है गुलिस्तान रोड जियो पर, उसमें उनका ये कहना है कि उन्हें ये लगता है कि इमरान खान की हुकूमत जाने की एक बड़ी वजह उनका दौरा रूस था। इस हवाले से आप क्या कहें? जहाँ तक दौरे रूस के टॉपिक है, मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल एक गलतफहमी होगा अगर हम समझते हैं कि उससे हमारा अदम एतमाद से कोई ताल्लुक है। और उससे सबसे बड़ा सबूत ये बात है कि पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है, पाकिस्तान का जो न्यूट्रल पोजीशन है इस जंग के हवाले से, वो पिछले हुकूमत का पोजीशन था और जैसे आपने देखा वो हमारा भी पोजीशन है। तो अगर वो वजह होता हुकूमत का जाने का तो उस पॉलिसी में कोई तब्दीली आ जाता, लेकिन हमारा पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है रूस और यूक्रेन के जंग के बारे में, हम कल भी न्यूट्रल थे और आज भी न्यूट्रल। सर, दौरा ईरान के हवाले से बताएं, किन किन इश्यूज पे बात होगी? ईरान तो हमारा पड़ोसी मुल्क है और जैसे आपको पता है इस्लाम में हम अपने हमसाये को, अपने नेबर्स को के एक्स्ट्रा हुकूक होते हैं, लेकिन हम समझते हैं कि पाकिस्तान के अवाम और ईरान के अवाम के दरमियान जो ताल्लुक है, जो रिश्ता है, जो कल्चरल एफिलिएशंस है, स्पिरिचुअल एफिलिएशंस है, वो बहुत ही तारीखी है। और जो पाकिस्तान और ईरान का मुआशी इंटरेक्शंस है, जो इकोनॉमिक हमारा कोऑपरेशन है, उसमें बहुत पोटेंशियल है कि उस पोटेंशियल को हम मजीद उसमें इजाफा लेंगे। सर, पाक ईरान गैस पाइपलाइन के ऊपर भी बात की जाएगी सर? मेरे ख्याल में जहां तक ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन की बात है, जैसे आपको पता है इसकी बुनियाद सदर ज़रदारी साहब ने रखा था और हम यही चाहेंगे कि जो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं, जो ये उनका डील है, उनका फ्रेमवर्क है, उसमें प्रोग्रेस हो ताकि हम मजीद पोटेंशियल हमारे रिलेशंस के दरमियान में, हमारे दोनों ममालिक के दरमियान हम अनलॉक कर सकें। रशियन एम्बेसडर ने ये भी कहा है कि ऑयल का एक तो डील नहीं हुआ था लेकिन बातचीत हो रही थी, ताहम उन्होंने ये भी कहा कि एग्रीकल्चर पर एक MOU साइन हुआ था 2020 में। तो क्या पाकिस्तान अभी भी उनसे इंगेज कर रहा है और करेगा ताकि सस्ता ऑयल ले सके? हम तो सारे ममालिक से इंगेज कर रहे हैं और ख़ास तौर पे जो हमारा ग़िज़ाई किल्लत, फूड इनसिक्योरिटी का मसला है ना, वो मेरे लिए बहुत परेशान कुन है। इसलिए पाकिस्तान तो इस जंग से पहले हमारा वीट का कमी था, हमारा यूरिया का, खाद का, DAP का बहरान था और हम कहाँ से लेके खरीदते थे? हम यूक्रेन से अपना वीट खरीदते थे, हम यूक्रेन से अपना फर्टिलाइजर खरीदते थे। वहाँ आजकल जंग के हालात थे और मजीद हमें फूड इनसिक्योरिटी और एनर्जी इनसिक्योरिटी का मुकाबला करना पड़ रहा है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं, कोशिश हम चाहते ये है कि डिप्लोमेसी और डायलॉग के थ्रू ये जंग ख़त्म हो। ये जंग जो है इसका नुकसान हो रहा है पूरा रीजन को, ऑब्वियसली यूक्रेन के अपने शहरियों को, वो पूरा टेरिटरी को तो नुकसान हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान के अवाम का नुकसान हो रहा है महंगाई की सूरत में, फूड और एनर्जी इनसिक्योरिटी की सूरत में। तो हम चाहते ये है कि डायलॉग और डिप्लोमेसी के थ्रू ये जंग ख़त्म हो ताकि जो आजकल के मसाइल हैं, चाहे वो कोविड हो, चाहे वो मौसमी तब्दीली के जो मसाइल है जिसकी वजह से हमारे ज़राअत पे ये और के तकलीफ आ रहे, इन इश्यूज़ को मिल के मुकाबला कर सकें। सर, आपने फूड सिक्योरिटी की बात की। सर, हमारे पाकिस्तान की जो ज़री ज़मीनी है वहाँ पे सर सोसाइटीज़ बनना शुरू हो गई है। सर, आप इस हवाले से क्या मैकेनिज्म इख्तियार करेंगे? मैं ज़ाती तौर पे जो ज़राई ज़मीन पे रियल इस्टेट का काम चल रहा है इसके खिलाफ इसलिए हूँ कि मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान का पोटेंशियल है, हम ना सिर्फ अपने शहरियों के लिए अपना मुल्क को फूड सिक्योर बना सकते हैं, अपना नीड्स पूरे कर सकते हैं, मगर हम दुनिया को भी खिला सकते हैं अगर हम अपना ज़राई निज़ाम को सही चला सकते हैं। सर, हमारा वीट का कमी था, हमारा यूरिया का, खाद का, DAP का बहरान था और हम कहाँ से लेके खरीदते थे? हम यूक्रेन से अपना वीट खरीदते थे, हम यूक्रेन से अपना फर्टिलाइजर खरीदते थे। वहाँ आजकल जंग के हालात थे और मजीद हमें फूड इनसिक्योरिटी और एनर्जी इनसिक्योरिटी का मुकाबला करना पड़ रहा है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं, कोशिश हम चाहते ये है
کہ ڈپلومسی اور ڈائلاگ کے تھرو یہ جنگ ختم ہو. یہ جنگ جو ہے اس کا نقصان ہو رہا ہے پورا ریجن کو. اوبیسلی یوکرین کے اپنے شہریوں کو, وہ پورا ٹیریٹری کو تو نقصان ہو رہا ہے, لیکن پاکستان کے عوام کا نقصان ہو رہا ہے مہنگائی کی صورت میں, فوڈ اور انرجی انسیکیورٹی کی صورت میں. تو ہم چاہتے یہ ہے کہ ڈائلاگ اور ڈپلومسی کے تھرو یہ جنگ ختم ہو, تاکہ جو آج کل کے مسائل ہیں, چاہے وہ کووڈ ہو, چاہے وہ موسمی تبدیلی کے جو مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہمارے زراعت پہ یہ اور کے تکلیف آ رہے, ان ایشوز کو مل کے مقابلہ کر سکیں. سر آپ نے فوڈ سیکیورٹی کی بات کی. سر ہمارے پاکستان کی جو زرعی زمینیں ہیں وہاں پہ سر سوسائٹیز بننا شروع ہو گئی ہیں. سر آپ اس حوالے سے کیا میکینزم اختیار کریں گے؟ میں ذاتی طور پہ جو زرعی زمین پہ ریل اسٹیٹ کا کام چل رہا ہے اس کے خلاف اس لیے ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان کا پوٹینشیل ہے, ہم نہ صرف اپنے شہریوں کے لیے اپنا ملک کو فوڈ سیکیور بنا سکتے ہیں, اپنا نیڈز پورے کر سکتے ہیں, مگر ہم دنیا کو بھی کھلا سکتے ہیں اگر ہم اپنا زرعی نظام کو صحیح چلا سکتے ہیں. سر بہت ہمارا ویٹ کا کمی تھا, ہمارا یوریا کا, کھاد کا, ڈی اے پی کا بحران تھا, اور اس ہم کہاں سے لے کے خریدتے تھے؟ ہم یوکرین سے اپنا ویٹ خریدتے تھے, ہم یوکرین سے اپنا فرٹیلائزر خریدتے تھے. وہاں آج کل جنگ کے حالات ہیں اور مزید ہمیں فوڈ انسیکیورٹی اور انرجی انسیکیورٹی کا مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے. تو ایک ہم امید کر رہے ہیں, کوشش ہم چاہتے یہ ہے کہ ڈپلومسی اور ڈائلاگ کے تھرو یہ جنگ ختم ہو. یہ جنگ جو ہے اس کا نقصان ہو رہا ہے پورا ریجن کو. اوبیسلی یوکرین کے اپنے شہریوں کو, وہ پورا ٹیریٹری کو تو نقصان ہو رہا ہے, لیکن پاکستان کے عوام کا نقصان ہو رہا ہے مہنگائی کی صورت میں, فوڈ اور انرجی انسیکیورٹی کی صورت میں. تو ہم چاہتے یہ ہے کہ ڈائلاگ اور ڈپلومسی کے تھرو یہ جنگ ختم ہو, تاکہ جو آج کل کے مسائل ہیں, چاہے وہ کووڈ ہو, چاہے وہ موسمی تبدیلی کے جو مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہمارے زراعت پہ یہ اور کے تکلیف آ رہے, ان ایشوز کو مل کے مقابلہ کر سکیں. سر آپ نے فوڈ سیکیورٹی کی بات کی. سر ہمارے پاکستان کی جو زرعی زمینیں ہیں وہاں پہ سر سوسائٹیز بننا شروع ہو گئی ہیں. سر آپ اس حوالے سے کیا میکینزم اختیار کریں گے؟ میں ذاتی طور پہ جو زرعی زمین پہ ریل اسٹیٹ کا کام چل رہا ہے اس کے خلاف اس لیے ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان کا پوٹینشیل ہے, ہم نہ صرف اپنے شہریوں کے لیے اپنا ملک کو فوڈ سیکیور بنا سکتے ہیں, اپنا نیڈز پورے کر سکتے ہیں, مگر ہم دنیا کو بھی کھلا سکتے ہیں اگر ہم اپنا زرعی نظام کو صحیح چلا سکتے ہیں. سر بہت اجازت صاحب. چیئرمین, ایک تو اپنے دورہ ایران کے حوالے سے کچھ بتا دیں. دوسرا, رشین انویسٹر کا آج جو انٹرویو آیا ہے گزشتہ روز جیو پر, اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ انہیں یہ لگتا ہے کہ عمران خان کی حکومت جانے کی ایک بڑی وجہ ان کا دورہ روس تھا. اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ تو جہاں تک دورے روس کے ٹاپک ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ایک غلط فہمی ہوگا اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے ہمارا عدم اعتماد سے کوئی تعلق ہے. اور اس سے سب سے بڑا ثبوت یہ بات ہے کہ پاکستان کا جو موقف ہے, پاکستان کا جو نیوٹرل پوزیشن ہے اس جنگ کے حوالے سے, وہ پچھلی حکومت کا پوزیشن تھا, اور جیسے آپ نے دیکھا وہ ہمارا بھی پوزیشن ہے. تو اگر وہ وجہ ہوتا حکومت کا جانے کا تو اس پالیسی میں کوئی تبدیلی آ جاتا, لیکن ہمارا پاکستان کا جو موقف ہے روس اور یوکرین کے جنگ کے بارے میں, ہم کل بھی نیوٹرل تھے اور آج بھی نیوٹرل. سر دورہ ایران کے حوالے سے بتائیں, کن کن ایشوز پہ بات ہوگی؟ ایران تو ہمارا پڑوسی ملک ہے, اور جیسے آپ کو پتہ ہے اسلام میں ہم اپنے ہمسائے کو, اپنے نیبرز کو کے ایکسٹرا حقوق ہوتے ہیں, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے عوام اور ایران کے عوام کے درمیان جو تعلق ہے, جو رشتہ ہے, جو کلچرل افیلیشنز ہے, اسپرچل افیلیشنز ہے, وہ تو بہت ہی تاریخی ہے. اور جو پاکستان اور ایران کا معاشی انٹریکشنز ہے, جو اکنامک ہمارا کوآپریشن ہے, اس میں بہت پوٹینشیل ہے کہ اس پوٹینشیل کو ہم مزید اس میں اضافہ لیں گے. سر پاک ایران گیس پائپ لائن کے اوپر بھی بات کی جائے گی؟ سر میرے خیال میں جہاں تک ایران پاکستان گیس پائپ لائن کی بات ہے, جیسے آپ کو پتہ ہے اس کی بنیاد صدر زرداری صاحب نے رکھا تھا,
اور ہم یہی چاہیں گے کہ جو انٹرنیشنل آبلیگیشنز ہیں، جو یہ ان کا ڈیل ہے، ان کا فریم ورک ہے، اس میں پروگریس ہو، تاکہ ہم مزید پوٹینشیل ہمارے ریلیشنز کے درمیان میں، ہمارے دونوں ممالک کے درمیان ہم انلاک کر سکیں۔ رشین ایمبیسڈر نے یہ بھی کہا ہے کہ آئل کا ایک تو ڈیل نہیں ہوا تھا لیکن بات چیت ہو رہی تھی، تاہم انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایگریکلچر پر ایک MOU سائن ہوا تھا 2020 میں، تو کیا پاکستان ابھی بھی ان سے انگیج کر رہا ہے اور کرے گا تاکہ سستا آئل لے سکے؟ ہم تو سارے ممالک سے انگیج کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو ہمارا غذائی قلت، فوڈ انسیکیورٹی کا مسئلہ ہے نا، وہ میرے لیے بہت پریشان کن ہے۔ اس لیے پاکستان تو اس جنگ سے پہلے ہمارا